अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, आज संडे था तो आज मैं अपने मौजू से ज़रा हट के, क्योंकि प्रॉपर्टी की वीडियो आती रहती है मेरी, तो प्रॉपर्टी के मौजू से हट के मैंने कहा आपके साथ कोई गपशप लगाते हैं, थोड़ा सा कोई इन्फॉर्मेशन में इजाफा करते हैं। जाहिर है आप कमेंट्स करेंगे तो मुझे उसमें इजाफा होगा, मेरे इल्म में भी। तो मैं एक आपके साथ एक मामला शेयर करने लगा हूँ। वो ये था कि सुबह सुबह अक्सर जाता हूँ नाश्ता करने के लिए। कभी कभी मूड होता है कि पाए खा लें या कोई बों खा लें या नान चने खा लें, इस तरह का। तो मैं अक्सर दोस्तों को उधर देखता हूँ कि वो बहुत अच्छा नाश्ता खा रहे होते हैं, नाश्ता कर रहे होते हैं और वो पाए खा रहे हैं। अच्छा, ठीक हो गया, सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं, खासकर अभी सर्दियाँ स्टार्ट होने लगी हैं तो पाए खाना बहुत अच्छा है सेहत के लिए, बहुत मजे की चीज है। आप यूं समझें कि जैसे आप सोना खा रहे हैं। अच्छा, इसमें कुछ दोस्त मैं उधर बैठे हुए देखता हूं तो वो साथ में नाश्ता कर रहे हैं, अच्छा बेहतरीन नाश्ता कर रहे हैं, साथ में उन्होंने कोल्ड ड्रिंक रखी हुई है। अब कोल्ड ड्रिंक जो है, कोल्ड ड्रिंक जो है वो आपको पता है कि सेहत के लिए हमें अब हर बंदा ही बता रहा है, डॉक्टर भी बता रहे हैं, सारे मना कर रहे हैं कि कोल्ड ड्रिंक इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। सेहत के लिए, गुर्दों के लिए, जिगर के लिए, मैदे के लिए, आपके जिस्म के लिए मैं तो यूं कहूंगा कि वो जहर है। अब ये है कि कुछ दोस्त साथ में कोल्ड ड्रिंक रखी हुई है और एक तरफ वो सोना खा रहे हैं और दूसरी तरफ वो जहर पी रहे हैं। तो दिल कब करता है कभी कभी कि यार इनको जाके मना कर दो। फिर एक दो दोस्तों को मना भी किए कि यार आप ये क्यों कर रहे हैं। अब इसमें आप सारे समझदार हैं, मैं तो इस चीज में यही समझूंगा कि हम अपनी खुराक को सेट करें। शुगर, ब्लड प्रेशर, गुर्दों का मसला, हार्ट का मसला, ये सारे हमारे मसाइल हल हो जाएंगे। जैसा कि हम देसी खुराक खाते हैं, पहले हम देसी खुराकें इस्तेमाल करते थे, अब तो सारी आर्टिफिशियल आ गई हैं, घी भी, दालें भी, चीनी भी और ब्रायलर भी, यानी कि ये गोश्त भी। तो इससे मैं ये कहूंगा कि हम ये तो कोई डॉक्टर ही समझा सकता है, लेकिन मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि हम जो भी चीज इस्तेमाल करते हैं, यानी कि खाने में हम जो चीज खाते हैं, मैदे का काम है उसका वो जूस निकाल के उसमें से खुराक के अज्जा निकाल के हमारे खून में शामिल कर देता है। तो इसमें ये सारी चीजें जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ, इसमें मुझे यही लग रहा था कि मैं आप लोगों के साथ, चलो गपशप भी हो जाएगी और किसी मौजू को डिस्कस भी कर लेते हैं। इसमें यह है कि अगर हम चीनी की जगह गुड़ खाएं, शक्कर इस्तेमाल करें तो वो देसी है, उसका कम से कम इतना नुकसान नहीं है जितना हम चीनी खा के नुकसान करते हैं। और दूसरा ये है कि चीनी माफिया हमारी ज़रूरियात को देखते हुए उसकी कीमतें भी बढ़ाता है। हम इसको ख़त्म भी कर सकते हैं, हम इनका दिमाग सेट भी कर सकते हैं। अगर हम अपना गोश्त है, गोश्त हम बीफ खाएं, मटन खाएं और देसी मुर्गी घर में अगर हम पालें तो उसके अंडे भी खाएं, और जब दिल करे हमारा हम एक मुर्गी, दो मुर्गी, जैसे भी जितनी भी ज़रूरत हो वो हम ज़िबा करके खा सकते हैं और हमें पता भी होता है हमने इसको किस तरह की खुराक दी है। अब इसमें दो चीज़ें आती हैं कि एक ये कि आप दो चूज़े ले लें, ये ब्रायलर के ले लें दो चूज़े, एक को आप फीड जो इस्तेमाल करवाते हैं वो फीड इस्तेमाल करें और एक को देसी चीज़ें, यानी देसी जो घर की खुराक या जो भी चीज़ें वो आप उसको खिलाते रहें अपनी मर्जी की। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं, और जैसे सब्जियां हम अपने घर की छतों पे उगा सकते हैं और बेहतरीन उगा सकते हैं। चाइना हमारे सामने मिसाल है, आप चाइना में किसी भी घर के वो देख लें, जो भी अगर उनके पास 2 फुट 4 फुट जगह भी बची हुई है, वो 4 फुट जगह को पार्टीशन करके यानी कि एक कह लो कि एक दूसरे के ऊपर उसको सेटिंग करके वो उस 4 फुट को 40 फुट कर लेते हैं और फिर उसमें वो प्लास्टिक के बर्तनों में, बोतलों में, ये खाली बोतलों में काट के इनको सब ये सारी चीज़ें वो करते रहते हैं और सब्जियां उगाते रहते हैं। अच्छा, दूसरा ये है कि अपना मुर्गी का तो मैंने आपको बता दिया। तो ये देसी खुराक हम खाएंगे, इससे हमारे पैसों की भी बचत होगी और सेहत की भी बचत होगी। दूध खालस नहीं मिलता, गोश्त खालस नहीं मिलता, कौन सी चीज़ है जो खालस मिल रही है? हम ये खुद इसका इलाज कर सकते हैं। और दूसरा दोस्तों ये है, मेरा ये सब चीज़ें बताने का मकसद सिर्फ ये था
ہم اپنی صحت خود خراب کر رہے ہیں۔ ہم کھانا کھاتے ہیں، اکثر یہی ہوتا ہے، کھانا کھاتے ہیں، کھانا کھاتے ہی بہت اچھا کھانا کھاتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہے جی، لے آؤ جی کولڈ ڈرنک۔ کولڈ ڈرنک زہر ہے، میں تو یہی کہوں گا کہ اس سے دور رہیں۔ اور دوسری جو بات ہے، میرا یہ جو چینل ہے، ظاہر ہے سارے دوست، بہت سارے دوست ہیں جو دیکھتے ہیں کافی، اور گاؤں میں بھی ہیں، شہر میں بھی ہیں۔ مجھے تکلیف ہوتی ہے جب گاؤں کے لوگ سبزی دکان سے جا کے لے کے آتے ہیں کہ سبزی والی دکان سے ہم سبزی لے کے آئیں۔ کون سی لے کے آئیں جی؟ فلاں لے آئیں، فلاں، جو بھی لے آئیں۔ تو یہ سبزی دیہات میں ہماری زمینوں میں اگتی ہے، وہ خود کیوں نہیں اگاتے؟ خود نہیں اگاتے، بازار سے لیتے ہیں۔ اب بازار سے کہاں سے آتی ہے؟ تو پیسے کا دیا، ٹھیک ہے، ملک کی معیشت خراب ہے، اس ٹائم جو ہے نا ساری صورتحال خراب ہے، بہت زیادہ تنگی ہے، غربت ہے۔ تو اس میں ہم یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہم اگر نوٹ کریں، ہم خود بھی اپنا جو ہے نا گھر کا خرچہ کم کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ کسی کی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں۔ اب آپ نے کوئی بھی ایک سبزی اگائی ہے، ضروری تو نہیں وہ ایک دن کی آپ کے لیے، آپ اس کو بیچ بھی سکتے ہیں۔ ٹماٹر لگا لیں، سبز مرچ لگا لیں، اور کوئی بینگن لگا لیں، آلو لگا لیں، جو بھی آپ چیزیں گھر میں اگا سکتے ہیں۔ آپ ایک بیل لگا لیں، ایک بیل آپ لگاتے ہیں تو ایک بیل سے ہزاروں یعنی اس کا پھل اترتا ہے۔ تو اس میں یہ سارا ہم خود اپنا بھی یعنی گھر کا سسٹم سارا چلا سکتے ہیں، اپنی صحت کو بھی اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ کسی کی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں۔ یعنی یہ گاؤں میں تو یہ مثال ہے، ایک بندے نے اگر سبزی اگائی ہوئی ہے تو پورا گاؤں وہاں سے توڑ توڑ کے وہ لے جاتے ہیں اپنی ضرورت کے مطابق، کسی کو ایک چاہیے، دو چاہیے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ایک زمانہ تھا، ابھی بہت سارے دوست بیٹھے ہوں گے جو تقریباً کوئی 50 یا 60 یا 70 پلس ہیں، ان کو سارا یہ اندازہ ہوگا۔ ایک ٹائم تھا جب گاؤں کے لوگ صرف اور صرف نمک خریدتے تھے، بس نمک کے علاوہ کوئی چیز نہیں وہ خریدتے تھے، اور باقی ایک چیز کے ساتھ وہ ایکسچینج کرتے تھے۔ یعنی کسی کو گاؤں میں ہی کسی نے گڑ زیادہ ہے، اس نے گڑ دے دیا اور اس سے چاول لے لیا، اور کسی کے پاس کسی نے دالیں اگائی ہوئی ہیں، اس نے چاول دے دیے، دالیں لے لی۔ اس طرح کسی نے مکئی اگائی ہوئی ہے، تو یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ ایکسچینج کر کے وہ دنیا جی رہی تھی۔ اور آپ دیکھیں وہ صحت مند بھی تھے وہ لوگ، اور تندرست بھی تھے، 70 80 سال کی عمر تک وہ آرام سکون سے جو ہے نا اپنا کام کرتے تھے کھیت کا۔ تو یہ ساری چیزیں اسی لیے میں بتا رہا ہوں دوستوں کہ آپ لوگ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ پیسے کا بھی ضیاع ہو رہا ہے، صحت بھی خراب ہو رہی ہے۔ ہمیں جو چیزیں دی جا رہی ہیں ان کو ہماری صحت سے کوئی غرض نہیں ہے۔ ہم مرتے ہیں، مر جائیں، بس وہ مافیا ہے ایک، ہر چیز 2 نمبر ہے، مرچ مسالہ کوئی بھی چیز ہے وہ سب میں ملاوٹ آ رہی ہے۔ اور دوسری یہ ہے کہ آپ کسی بھی اچھے گاؤں میں چلے جائیں، جا کے گاؤں کے لوگوں کی صحت دیکھیں۔ جس جگہ پہ ابھی کچھ مسائل آ رہے ہیں، صرف پانی کا مسئلہ آ رہا ہے نیچے، یعنی پانی خراب آ رہا ہے، اس میں کوئی ہیپاٹائٹس کی شکایت کئی جگہوں پہ نا گاؤں میں یہ ہوتی ہے، وہ صرف پانی کی وجہ سے، پانی فلٹریشن والا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو تقریباً کہہ لیں کہ 99% لوگ وہ ملیں گے جس کو نہ ہارٹ کا مسئلہ ہے، نہ شوگر کا مسئلہ ہے، نہ ہیپاٹائٹس ہے کسی کو، اور بالکل صحت اور تندرست ہے۔ تو یہ سارے ڈسکس کرنے کا میں نے کہا چلو بیٹھے ہیں گپ شپ لگا لیں۔ یہ سارا ڈسکس کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں کے ساتھ چلو گپ شپ بھی لگا لیں، اور آپ کی رائے لینی تھی، اور دوسرا یہ آپ کی صحت کے متعلق تھا۔ یہ سارا ہم سب ایسے ہی ہیں، ہم جتنا دیسی خوراک کھائیں گے اتنا ہی ہم فٹ رہیں گے، اور جتنی ہم آرٹیفیشل آج کل بچے پیزا، برگر، شاورما اور فاسٹ فوڈ، یہ ساری چیزیں، اور اس کے اوپر کولڈ ڈرنک، تو یہ سارا زہر کھا رہے ہیں ہمارے بچے۔ تو اپنے بچوں کو یہ سمجھائیں، پیزا اگر آپ نے کھانا ہے، مکئی کی روٹی اس کو بنا کے دیں، مکئی کی روٹی وہ کھائے تو وہ پیزے کے برابر ہے، آپ ان کو لگائیں۔ اب بچوں کو وہ بچپن سے وہ چیزیں ہم نے لگا دی ہیں، یہ پاپڑ جو ملتے ہیں، لیز ملتی ہے، یہ چیزیں، تو وہ ان کے اوپر لگے ہیں۔ اگر ہم ان کو کہتے ہیں جی دودھ پی لیں، وہ کہتے ہیں نہیں جی۔ اگر ہم اس کو کہتے ہیں جی دیسی مرغی کا گوشت کھا لیں، وہ کہتے ہیں جی اسمیل آتی ہے، بکرے کا گوشت کھا لیں اسمیل آتی ہے، اور وہ صحیح کہتے ہیں کیونکہ انہوں نے وہ چیز کھائی نہیں۔ تو اب یہ ساری چیزیں آپ انشاءاللہ آپ کے کومنٹس کا انتظار رہے گا، مجھے اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی، اللہ حافظ۔